أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. ماہ رمضان کی پہلی رات کی نماز تراوی پڑھنے کی فضیلت. حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم فرماتے ہیں کہ کسی نے حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے رمضان شریف میں نماز تراوی کی فضیلت پوچھی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو نماز تراوی ادا کرتا ہے تو فرمایا وہ ایمان والا مومن مسلمان گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو. تو ناظرین و سامعین، آپ نے پہلی رات کی فضیلت سماعت فرمائی، لہذا اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کی نماز تراویح ضرور پڑھیں. اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، جب ہم اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے سچے دل کے ساتھ، ایمان اور اخلاص کے ساتھ نماز تراویح ادا کریں گے تو اللہ پاک ہمیں گناہوں سے ایسے پاک فرما دے گا جیسا کہ آج ہی ہم ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں.